Subhanallah. اللهم صل على سيدنا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك درود شریف الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلاة وسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا نورنا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا محبوبنا ومحبوبنا ومقصودنا وموجودنا وماوانا ومناصنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك رسل ارسلنا بعدهم العباد منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله واصحابه واهل بيته وبارك وسلم محمد هو بادشاہ حقیقی ہم بادشاہاں گدائے محمد یہی طرح جہاں شاہاں سر جھکاتے ہیں سوالی بن کے آتے ہیں مرادیں لے کے جاتے ہیں جخر جڑ و جان کون ڈسا پیتے ہمیں مہر ملنی مرسلن سرس سرس آشان مکان کا وکوسین او ادنا یو میسر تس مقام آگے جا احسان جہادی بیڑم ہیڑو اے بلبلانے نچ اے گلزار احمدی صلو اللہ محمد و آل محمدی بلند آواز درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ سب گدی پڑھو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا رحمت للعالمین اللہ تعالی جل شان وحدہ لا شریک رب مالک و خالق و کریم رحیم یو غفار ذنوب لم یلد ولم یولد ان رب کریم جی ذات پاک جے اسائیں توہاں سبنی تے کروڑ ہا احسان فرمائے سید المرسلین خاتم النبیین سید و ارب والعجب حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ سرور اسویہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو امتی بنایو سبحان اللہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو سونو پروگرام تمام پنجے شہر جروار میں منعقد کیو آہے آجز مشکور مون پنجے دوستن جو فقیر محمد علی بوزدار حسینی فقیر محمد رمضان حسینی فقیر فیاض حسین حسینی نور حسن غلام رسول حسینی
خلیل احمد ہے دو ضمیر احمد ہے یا بیا کی دوستن سا شامل آئین مکی نالا گڑھا لیا چل پونتا مطا کو چلا لیمتی نالو نکھی اللہ صحیح سلامی کی آباد کندو اسان جو پیارو دوست مولی صاحب ہمیشہ بیچارو محنت میں لگو پر دعا دعا کر سبیان اللہ صحیح سینے کی عشق کا مالا مار کرے آمین چھوڑا دوستو اللہ جے پاک کلام ماں چند الفاظ اما پیاری جماعی جابے موں تلاوت کیا ہے پرتی چند آلین دو عرض کندس جے کو اللہ چند آئے ہو چوندس رب کریم خدا ہے رب کریم نسونی محفل جے صدقے اساں اے تہاں سبنی کے جلد مدینے پاک جی حاضری نصیب فرمائے سب چوا آمین ایک لگی چون جہاں میں تو مجھے گھری میں تھی واتا جی گھرن سا بکر دا یا نماز زور بھی مطلب پہنی ہے کانا پڑی دا جی پڑھوں دا اللہ تعالیٰ فرمائے دا تلک رسل فضلنا بعدهم على بعد منهم من کلم اللہ ورفع بعدهم درجات سب چھوپے مانا کان تھکلو جی تھکے لہو تو کوئی تو یہ تو کٹھا ہوں بس سبحان اللہ ماں بھی دعا کر دو ساو نن رکھو تلک رسل فضلنا بعدهم على بعد منهم من کلم اللہ ورفع بعدهم درجات یہ رسول باز کے باز تے فضیلت دتی ہے کن سا رب کلام کیو ہے کن سا رب کلام کیو آور افا باد ہم درجات او پیارا نبی سونا نبی دلبر نبی محبوب نبی تو جو شان ما سبنی نبی نکھا بلند کرے سجو ہے آواز لایو کہ نبی خطے جہا کہ ذلے جہا کہ تالکے جہا کہ گوٹھن جہا کہ بستن جہا نبی ہا حبیب جہ محبر رکھوارو تو جو احمد جو نبی انی رسول اللہ علیکم جمیع اے محبوب اے شہر جا کے گوٹھنے خطے جا پر تو سبنی جو رسول آئی آواز دائیو الحمدللہ رب العالمین ما رب سبنی جہان جو پالن ہار آیا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین ما رب العالمین آیا محمد تو رحمت العالمین آئی آواز نایو حضرت موسیٰ کلیم اللہ سا رب کریم کلام فرمائیو وہ موسیٰ علیہ السلام پور سینا جبل دے ویو رب کریم کے عرض کندوا تا مہجا اللہ و مہجا مالک مہجا خالک انا کلیم کا و محمد حبیب کا و مل فرق بین الکلیم والحبیب یا اللہ ما تجھو کلیم آیا محمد تجھو حبیب ماں کلیم آیا محمد تجھو حبیب ومل فرق بین الکلیم والحبیب یا اللہ کلیم حبیب میں فرق چاہے مجھے رب کریم فرمائے موسیٰ الکلیم یا جی اللہ تور سینا سم ینا جی لنتانی او موسیٰ کلیم ہو ہوئی دعا جب تور سینا جب دین دعا رب کریم کے عرض کن دعا مولا دیدار کرا اللہ فرمائی دعا کلیم تیہ روزہ رکھ موسیٰ کلیم اللہ روزہ رکھا بری تیہ روزے تے ڈندر ہوئی اللہ فرمائی ڈندو تھی کے کو پچھو تھی نہ بیا رکھ چالیہ روزہ موسیٰ کلیم اللہ رکھا بلکی اللہ دیدار کرا اللہ فرمائی اللہ ترانی او موسیٰ تو ہر گر دیدار کرے نہ سکنے نہ تیری آنکھ او موسیٰ نہ چشمے امبی یا دیکھے مجھے دیکھے تو وہ موسیٰ محمد مصطفیٰ دیکھے
موسیٰ تو ہر گز نسیر سکے میں او بھی موسیٰ علیہ السلام عرض کیوں مولا دیدار کرا اللہ تو فرما ذاتی میں صفاتی شیئے جے سورا کھتا کھٹ نوان ویسا کھٹ ماہن جبل جے مطا تجلی سچا سے جے جبل قرار میں آئے تو خسو فترانی وہ تمہوں کے نسیر سدے ادا رب قریب ذاتی میں صفاتی تجلی جبل جے مطا سکی تک کون و خر موسیٰ سائے کا یہ جبل ست ٹکر تھی ابا گھنا آواز رو تو چھے گھنا ستہ چکر جبل تھیو ٹرے ٹکر مکے میں کریا ٹرے ٹکر مدینے میں کریا یو جبل اہد بے جبل سور بے انہ تور سینا جبل جو ٹکرو تھا سبحان اللہ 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 نبی جو